السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پورے ماہ شعبان روزے رکھتے. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سارے مہینوں سے زیادہ رمضان کے بعد آپ کو ماہ شعبان اتنا محبوب کیوں ہے؟ تو آپ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ شخص جو مرنے والا ہے، جس کی موت آنے والی ہے، لکھ دیا جاتا ہے اس مہینے میں کہ وہ مرنے والا ہے، اس کی موت آنے والی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میری اجل لکھی جائے اس وقت میں روزے کی حالت میں ہوں. اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے.